बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत नंबर 16 सूरत नूर। वलौला, और क्यों ना, इस जब समी तुमूहु, तुमने वो सुना, कुल तुमने कहा, मा यकूनु, नहीं है, लना, हमारे लिए, अन तकल्लमा, के हम कल्लमा, हम कहें, बिहाजा, ऐसी बात, सुबहाना का, तू पाक है, हाजा, ये, बहतानुन, बहतान, अजीम, बड़ा। और क्यों ना, जब तुमने इसको सुना था, कहा होता, हमको नहीं लायक कि मुंह पर लाएं ये बात, अल्लाह तो पाक है, ये तो बड़ा बहतान है। अब मोमिन, ईमान वाले की हर बात जो मुंह से निकलेगी उसको जिम्मेदार ठहराया गया है। याद रखिएगा, आप अपने मुंह से जो निकालते हो, किसी के लिए भी निकालते हो, उसके आप जिम्मेदार हैं। और आप इसका इजहार भी करते हो, कहाँ करते हो इसका इजहार? किसी को याद है? अल्लाह फरमा रहे हैं, देखो, जब तुमने उसको सुना, सुनने के बाद तुमने क्यों ना कहा कि ये जो लायक नहीं है, इसको सुना था कि हमको लायक नहीं कि हम लाएं इसको अपनी जबान पर, मुंह पर। अल्लाह, तू तो पाक है, और ये बहुत बड़ा बहतान है जो तेरे बंदे किसी पर हम लगाने जा रहे हैं। याद रखना, ये बात याद रखना। हमें ये बताया जाता है कि वो हमें समझाने के लिए एक कैटेगराइज किया जाता है कि देखो, ये हकूकुल्लाह है, ये हकूकुल इबाद है। हकूकुल्लाह में तो ये बात भी बताई जाती है कि हकूकुल्लाह में तो तुम्हें माफी मिल जाएगी, हकूकुल इबाद में माफी नहीं मिलेगी। तो हम फिर क्या करते हैं? हम फिर हकूकुल्लाह से क्या करना शुरू करते हैं? फरार अख्तियार करना शुरू कर देते हैं कि उसकी तो माफी मिल जाएगी, ये बंदों के बड़े हकूक हैं इसके। जब आप हकूकुल्लाह से फरार अख्तियार करते हो, आप इस काबिल ही नहीं रहते कि आप अल्लाह के बंदों के हकूक पूरे कर सको। याद रखना, जब तक आप अल्लाह की बंदगी में नहीं आएंगे, अल्लाह के बंदों के हकूक कैसे पूरे कर सकेंगे? अल्लाह ज्यादा हकदार है, ये बंदे ज्यादा हकदार है? जाहिर है अल्लाह हकदार ज्यादा है कि उसकी फर्माबरदारी की जाए, उसकी ताबेदारी की जाए। जब आप अल्लाह के हक तलब कर लेंगे, कसब कर लेंगे, उनसे मुंह फेर लेंगे, तो बंदों के क्या, कौन गारंटी देगा कि आप बंदों के हकूक पूरे करेंगे? अब जो बंदों के हकूक है वो किसने हमारे जिम्मे लगाए? अल्लाह ने जिम्मे लगाए हैं। तो एक तरह से बात तो ये हुई कि जब आप बंदों के हकूक पूरे कर रहे होंगे तो अल्लाह का हक अदा कर रहे होंगे, यकीनन अल्लाह की फर्माबरदारी कर रहे होंगे। जब आप अब अल्लाह के बंदों के हकूक पूरे नहीं कर रहे होंगे तो अल्लाह की ना बंदों के तो क्या, अल्लाह की नाफरमानी कर रहे होंगे। जब आप अल्लाह की नाफरमानी कर रहे होंगे तो आप कैसे अल्लाह की बंदगी कर रहे हैं? अब आप अब आप गौर करें, आप जब दो जानू बैठते हैं हालत नमाज में, आप क्या कहते हो? आपका पहला पहला जो लफ्ज है वो क्या है? क्या कहते हैं आप? किसी को याद है? वो है अत्तहियात। जी, इसका मतलब ये है कि जो मेरे मुंह से अल्फाज निकले, लेकिन हमें ये फिर इबादत का देखे ना, जो तमाम कौली बातें, पता नहीं इसका ट्रांसलेशन कैसे, इबादत कैसे जोड़ दिया गया। जो मेरे मुंह से निकला, देखिए, मोमिन का एक एक अमल, एक एक लम्हा अल्लाह की बंदगी है, उसकी पूरी की पूरी जिंदगी अल्लाह की बंदगी है।
تو آپ یہ اپنے رب کے حضور دو زانو بیٹھ کر یہ اللہ کے حضور اپنی رپورٹ سبمٹ کرا رہے ہوتے کہ اب میں آپ کے پاس جو آئی بیٹھی ہوں یا آیا بیٹھا ہوں، تو جو میرے منہ سے نکلا تیرے لیے نکلا تھا۔ آپ نے اپنے کسی بھی تعلق والے سے بات کی تو اللہ کے حقوق کو، اللہ کے آپ پر عائد فرائض کو پورا کیا۔ اللہ نے ہر ایک کا حق اور فرض متعین کیا ہے، نہیں کیا؟ ایک ایک رشتے کا اللہ نے بتایا ہے، ایون کہ ہمسایوں کا بھی، ہم مجلس لوگوں کا بھی اللہ نے حق بتایا ہے، اس کے ادب ادا بتائے ہیں۔ تو آپ نے ہر آن، ہر گھڑی، ہر لمحہ اس کو ملوث خاطر رکھا، زبان سے وہ الفاظ نہ نکالے جو کسی کی دل آزاری کا، کسی کی تحقیر کا سبب بننے تھے۔ کیوں آپ کو حرص سے، ہوس سے، حسد سے، بدگمانی سے، غیبت سے، بدخوئی سے، آپ کو اس سے چغلی سے روکا گیا ہے، گالی گلوچ سے روکا گیا ہے، بھلی بات کہنے کا کہا گیا ہے؟ تو آپ اللہ کے حضور رپورٹ سبمٹ کرتے ہیں کہ اللہ جو میرے منہ سے الفاظ نکلے وہ تیرے لیے نکلے، وہ تیرے لیے تھے۔ کیا ہم اس بات میں سچے ہوتے ہیں؟ کیا ہم اس بات کا احساس ہوتا ہے ہم کیا کیا کہہ کیا رہے ہیں؟ اب جب آپ یہ بات منہ پر لانے لگے تو آپ نے یہ بات ذہن اس کو سوچا کہ ہم کیا کہنے لگے ہیں؟ یہ تو بہتان ہے، اس کی کوئی ہمارے پاس تحقیق نہیں ہے۔ یہ وہ واقعہ ذہنوں میں لائیں کہ کس واقعے کے متعلق بات ہو رہی ہے۔ ایک واقعہ ہوا، پھر اس واقعے کے بارے میں بتا کر آپ میری سب کی تربیت کی گئی کہ کوئی اس کی زد میں نہ آئے، اگر کوئی آ جائے تو اس کو کیا کرنا ہے اس نے، نہیں؟ ہماری تربیت بتا تو دیا گیا، کہیں سے آپ نے بات تو سن لی، تربیت کیسے کون کرے گا؟ اللہ تربیت فرماتے ہیں قرآن میں، علم بھی دیتے ہیں، تربیت بھی فرماتے ہیں، اور اس قرآن سے ہم نے اپنا تعلق اور رابطہ ویسا رکھا ہی نہ۔ لیکن سبحانہ کا پہ ذرا غور کریں، اللہ تو بے عیب ہے، تو پاک ہے، ہر ایک کمی، ہر ایک کجی، ہر ایک کوتاہی سے، ہر ایک عیب سے اللہ تو پاک ہے۔ اب میں تیرا بندہ، میں تیرے بندے کے متعلق بات کروں، میں کیوں کسی پر عیب لگاؤں؟ تو پاک ہے، تیرے بندوں پر اب میں تیری بندگی کرنے لگا تو میں کیوں کسی پر ایسا کروں؟ یہ سوچنا ہے، دیکھنا، کوئی بات بولنے سے پہلے سوچا کریں بات اس کا اثر کیا ہوگا، یہ بات کہاں تک جائے گی۔ لیکن بات بہت دور تک جاتی ہے۔ یاد رکھنا، بعض دفعہ کسی کی کہی ہوئی بات اس کی نسلوں تک جاتی ہے۔ اگر خیر ہوگی تو خیر بھی نسلوں تک جائے گی، اور اگر شر ہوگا تو وہ بھی نسلوں تک جائے گا۔ تو اپنے منہ سے وہ بات ہرگز نہ نکالیں جو نکالنے کے، کہنے کے قابل ہی نہیں۔ جھوٹ پر تو اللہ نے لعنت، جو جھوٹ بولے گا اللہ کی رحمت سے دور ہو جائے گا، لیکن ہمیں پرواہ ہی نہیں ہے۔ اللہ کی شان، اللہ کی کبریائی، اللہ کی عظمت، اللہ کے قرب کا، اس کے رب ہونے کا، اس کے مالک ہونے کا، اس کے خالق ہونے کا، اس کے معبود ہونے کا احساس ہی نہیں ہے، پھر جو مرضی کرتے پھرو، جیسے شتر بے مہار، جب کسی اونٹ کی نکیل کو چھوڑ دیا جائے وہ تو سمجھے گا میں جدھر منہ آئے گا وہیں جائے گا، وہ کسی کے کنٹرول میں نہیں ہے۔ تو خدا را اپنے آپ کو اپنے مالک کے، اپنے خالق کے کنٹرول میں دے دیں، اسی میں بقا ہے، اسی میں فلاح ہے، اسی میں شان ہے، اسی میں خیر ہے۔
رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین، صلی اللہ علیہ حبیبی محمد وآلہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔